تہجد کے وقت, یہ وہ دعا ہے جو کبھی رد نہیں کی جاتی. کسی انسان کو اگر کوئی چیز شدت سے چاہیے نا اور وہ تہجد پہ اٹھ کے اس کے لیے دعا نہیں مانگ رہا, مطلب وہ سچا نہیں ہے اپنے پیار محبت میں اس چیز کے لیے. تو تہجد کے ٹائم دعا جو ہے نا, وہ کہتے ہیں کہ دعا ایٹ تہجد ٹائم نیور مسز اٹس ٹارگیٹ, نیور مسز اٹس ٹارگیٹ. ٹھیک ہے, کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ, آج ہی کہ میں نے حدیث پڑھی جس پہ تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تہجد کے ٹائم میں اپنے ہاتھوں کو پھیلاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جس نے دن میں تو گناہ کیے وہ رات کو بخشوا لے, اور جو رات والے گناہ گار ان کے دل میں اپنے ہاتھوں کو پھیلاتے ہیں کہ جو رات کو گناہ کر کے وہ دل میں بخشوا لے, اور یہ ہوتا رہے گا جب تک سورج مغرب سے طلوع نہیں ہوگا. تو ہمارے پاس ٹائم ہی ٹائم ہے, جب تک یہ روح یہ سانس آ جا رہی ہے نا, توبہ کے دروازے کھلے ہیں, لیکن جب غرغرہ تک پہنچے نا, جب روح یہاں پہنچی پھر کچھ نہیں ہوگا, پھر چانس ختم ہو جائے گا. اسی طرح سے رات کو انسان کی جب آنکھ کھلے, اور یہ کس کے لیے ہے, جب انسان کیا کرتا ہے, وضو کر کے اور رات کے اذکار کر کے سویا, تو اس کی جب بھی رات کو آنکھ کھولے وہ جو دعا کرے گا وہ قبول کی جائے گی. میرے چینل کو سبسکرائب کریں, تمام نئے ویڈیوز آپ کو مل سکتے ہیں.